بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جس موضوع پر بات کرنی ہے وہ ہے کھانسی۔ بہت سارے لوگ کھانسی کی وجہ سے پریشان ہیں، کافی علاج کراتے ہیں لیکن ان کو آرام نہیں آتا۔ اس سال سردیوں میں بارش کم ہونے کی وجہ سے کھانسی کی وبا زیادہ پھیل چکی ہے۔ خشک سردی کی وجہ سے زیادہ تر بوڑھے اور بچے کھانسی کی بیماری میں مبتلا ہیں۔ کھانسی کے مریضوں کے لیے میرے پاس ایک ٹوٹکا ہے، آپ نوٹ کر لیں۔ 5 دانے کالے مرچ کے لیں اور ان کو پیس کر پاؤڈر بنا لیں، اور ساتھ میں پیپلیں لے لیں۔ پیپلیں پنساری کی دکان سے مل جائیں گی۔ 4-5 پیپلیں لے لیں، ان کو بھی پیسیں اور پیس کر پاؤڈر بنا لیں۔ کالے مرچ کا پاؤڈر اور پیپلوں کا پاؤڈر 1 چمچ شہد میں مکس کر کے مریض کو دے دیں۔ مریض آرام سے چاٹے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں مریض کو کھانسی کا آرام آ جائے گا۔ پرانی سے پرانی کھانسی کا بھی 7 دن تک استعمال کرنے سے آرام آ جائے گا۔ والسلام۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔